बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआए परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हो। मैं आफरीन है सुहेल आफरीदी साहब के दिमाग को जी ऐसे नहीं। वो शख्स जुमरात को अडियाला जेरा अचानक से क्यों अडियाला जाने का हुआ? पिछले कई हफ्तों से वो अडियाला की तरफ गए नहीं। सर सुहेल आफरीदी को भी आफरीन है और उनको मशवरा देने वालों को भी आफरीन है। जो मेरे पास खबर है और जो मेरा तजिया है वो इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है जो आपके दिमाग में आ रहा है। ये आखिरी जुमरात होगी 8 फरवरी से पहले। जी हाँ, जिसमें अडियाला के बाहर सुहेल आफरीदी साहब मौजूद होंगे और उस दिन जुमेरात को क्या होना है, इससे मुताल्लिक तो मैं आपको अभी आगे चल के बताता ही बताता हूँ। दीगर भी कुछ खबरें ईमान मज़ारी वाली जो गिरफ्तारी वाली चीज़ें ना, वो सारी उल्टी पड़ गई सर। मैं कह रहा हूँ सिवाय पूरे पाकिस्तान में अताउल्लाह तारड़ साहब के, सिवाय एक शख्स ऐसा नहीं है जो ईमान मज़ारी की गिरफ्तारी पर मुतमईन नज़र आ रहा हो। सिवाय चंद वो पंटर-पुंटर जो होते हैं आपको पता है पेड वाले। लेकिन पहले मैं ज़रा सुहेल अफरीदी का रात का मर्दान का आखिरी पड़ाव था, आज उनका सवात का और ये पूरे फेज़ है, उसमें जी सारा चीज़ें शामिल है जी। तो पीटीआई कारकुनों के दरमियान सर वो बंदा ऐसे मौजूद था। मैं ये नहीं कहता कि सिर्फ़ इमरान खान साहब की वजह से। इस बंदे की अपनी भी परवरदिगार ने एक किस्मत और एक इज़्ज़त रखी है। नहीं तो ये काज़ को लेके ये लेके बहुत सी चीज़ें सामने आई, बहुत से लोग सामने आए। लेकिन अल्लाह ने शायद सुहेल अफरीदी को दी और वाक़ई कुछ फ़ैसला साज़ों की नींदें उड़ी हैं। एक बार-बार उड़ रही है। मुझे इख्तिलाफ़ है उन लोगों से जो कहते हैं कि नहीं अभी ये मूवमेंट का मोमेंटम नहीं बना। जी बन गया जी। इसको सिर्फ सिंध से ही शुरू कर देंगे तो बात बहुत आगे तक चली जाएगी। अच्छा खासा बन चुका जी। और जो साथ-साथ खिताब करें वो तो फिर कमाल ही थे ना। मीना खान कहते हैं कि पानी पानी सर से गुज़र चुका। अब इमरान खान की कालाती पूरा पाकिस्तान सड़कों पर होगा। आइन की हुक्मरानी की ये जंग हम ज़रूर जीतेंगे। हतमी लम्हा आ चुका। इस दफ़ा इमरान खान जो स्ट्रैटेजी देंगे फिर अवाम निकलेगी। फिर जब तक इनके मुतालबात पूरे नहीं हो जाए हम लोग आगे जाएँगे। बहरहाल मर्दान में ये पोज़ीशन थी सर। हद निगाह लोगों के सर ही सर थे। और सिर्फ़ वर्कर नहीं आम पब्लिक के लोग भी वहाँ निकले थे। और बहरहाल कई-कई जगहों से ऑपरेशंस के हवाले से भी कई जगहों से अवाम सड़क पे खड़े होके इन तमाम चीज़ों का जवाब दे रही थी। और अब आता हूँ जी सुहेल अफरीदी साहब ने जो जुमरात के हवाले से कहा, फिर उनके दीगर खिताबात आपको बताता हूँ जो खिताब किए उन्होंने। वो कहते हैं बुशरा बीबी बाहया और बापर्दा है, मर्दान में भी बोला और एक गैर सियासी खातून है, इनकी फैमिली से भी मुलाकात नहीं करवाई जाती, इमरान खान की बहनों को भी मिलने नहीं दिया जाता कि वो बाहर आकर सियासी बात करें। मैं इस जुमरात को अडियाला जेल आ रहा हूँ। और उम्मीद है कि मुझे मुलाकात करा दी जाएगी। नहीं मुलाकात कराएँगे तो फिर आप देखिएगा कि मुझे क्या करना है। फिर आप जानते हैं कि मुझे क्या करना है। सोहेल आफरीदी बड़ी स्ट्रैटेजी के साथ चल रहे हैं जी और बड़े प्लान के साथ चल रहे हैं। उस बंदे को सिर्फ़ एक 32-34 साल का लड़का ना समझें जी। उसको मशवरा देने वाले बंदे भी बड़े कमाल किस्म के लोग हैं। ये आखिरी जुमरात है जी और इस जुमरात को मोमेंटम डेवलप करना है सोहेल आफरीदी ने अडियाला के बाहर। तो बस बहुत हो गया। ही स्टार्ट विद बुशरा बीबी, ही स्टार्ट विद इमरान खान की बहनें और मैं अब जा रहा हूँ जुमरात को। पिछले कई जुमरातों से वो नहीं गए। ये वहाँ से शुरू करेंगे मोमेंटम और जो पूरे पाकिस्तान में सराहियत करेगा, जो मेरे पास खबर है उसके मुताबिक। सुहेल अफरीदी साहब अपनी स्ट्रीट मूवमेंट का आगाज़ अडियाला से ही करने जा रहे हैं। चाहे इसके कि शायद किसी अक्ल और शऊर रखने वाले को ये ख्याल आ जाए कि ये मुलाकात करवा दी जाए। बहरहाल मुझे सिर्फ़ और सिर्फ़ इस हवाले से सिर्फ़ यही इत्तला है कि जनाब ये सारा काम है। फिर जी सुने क्या हुआ क्या? मुख्तलिफ जगहों पे सुहेल आफरीदी साहब पहुँचे जी और सुहेल आफरीदी साहब का मर्दान में रैली से इख्तिताम हुआ जी रात को। और उस वक़्त फिर उन्होंने जो खिताब किया वो ज़रा सुन लें जी। उन्होंने कहा इंशाअल्लाह जुमरात में अडियाला जेल अपने लीडर से मुलाकात के लिए जा रहा हूँ, उम्मीद है मुझे मिलने दिया जाएगा। हमें क्या करना है ये आप जानते हैं अगर मुझे मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई। इमरान खान की स्ट्रीट मूवमेंट की कॉल है और मर्दान की ललकार है। और पाकिस्तान चौक से मैं ऐलान करता हूँ कि मैं इस स्ट्रीट मूवमेंट को कामयाब करूँगा। मेरा लीडर अगर बाहर होता तो कभी भी फ़लस्तीनियों के सर का सौदा ना करता। दीवार से लगाया जा रहा है, इदारे इंसाफ ना करें तो ये पुरअमन एहतजाज का हक आइन देता है। मैं इसे लीड करूंगा। पाकिस्तानी भी तैयार है और मैं भी इसे लीड करने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हूं। ईमान मजारी के हवाले से उन्होंने ट्वीट भी किया, वो मैं बाद में बताता हूँ। उन्हें कि इमरान खान मेरा लीडर है, वो सच्चा आशिक रसूल है, वो अल्लाह से डरने वाला नहीं है। ताकतवर लोगों से कहना चाहता हूं कि मुज़ाकरात का रास्ता मौजूद है, इसे अपनाएं, वरना अगर एहतजाज की कॉल जेल से आई तो हालात कंट्रोल करना मुश्किल होंगे। ये सुहेल आफरीदी साहब ने बोला। साथ ही ज़ाहिर बात है सुहेल आफरीदी की अप्रोच बनती थी। पूरी तरीके से अब अपनी जगह, सुहेल आफरीदी की अप्रोच अपनी जगह। वो कहते हैं ईमान मज़ारी और हादी अली को नाहक गिरफ्तार करना और अदालत का नाइंसाफ़ी पर मबनी फैसला करना इंतहाई अफसोसनाक है। अदालतें सिर्फ फैसले कर रही हैं, इंसाफ नहीं। आइन में बोलने की आज़ादी है लेकिन ताकतवर के लिए आइन और कानून सिर्फ कागज़ का टुकड़ा है।
کمزور ہمیشہ مکڑی کے اس جالے میں پھنس جاتا ہے۔ وکلا کی خاموشی سمجھ سے بالاتر ہے۔ ہم سیاسی جماعت اور کسی سے اپنے ساتھ ظلم، جبر، فسطائیت اور غیر جمہوری رویے اور خاموش رہنے کا گلہ نہیں کرتے، لیکن جیسے صحافیوں میں سے پہلے ارشد شریف کو شہید کیا گیا اور تمام صحافی اکٹھا نہیں ہوئے، آواز نہیں اٹھائی، تو باری باری سب کی باری آئی۔ اس طرح پہلے انتظار پنجوتا کو اغوا کیا، سب خاموش رہے، اب ایمان اور ہادی کو۔ اگر اب بھی وکلا برادری خاموش رہی تو اگلی باری ان میں سے ہی ہے، کسی کی ہوگی، تب کوئی آواز اقدام کام نہیں آئے گا۔ تو جی سہیل آفریدی صاحب نے اپنا حصہ بھی اس سلسلے میں ڈال دیا ہے۔ ٹھیک ہے، ادھر ایمان مزاری والا معاملہ میں آپ کو رسپانس آنا شروع ہے جی، رسپانس تو ایک آپ کو پتا ہے پاکستان میں سب سے پہلے ہمارے وزیر اطلاعات نے دیا گورنمنٹ سیکشن کے، گورنمنٹ کی طرف سے انہوں نے کہا جی جیسی جو بوگے ویسا کاٹو گے جی، اور پی کا قانون کا یہ پہلا رد عمل سامنے آیا جی، یہ انہوں نے کہا۔ اس پہ جو ان کے اوپر تنقید ہوئی وہ تو ایک اپنی جگہ پر چل ہی رہا تھا جی، اس تنقید کے علاوہ کچھ اور دیگر چیزیں بھی ہیں، میں نے کہا اس رد عمل سے متعلق میں بتاتا ہوں جی۔ انہوں نے کہا نا کہ پیکا کا پہلا سرکاری عدمی، پھر سب نے کہا اب اللہ کا خوف کرے، میں بھی کہتا ہوں سب ٹیبل ٹرنز ہونے میں تھوڑی ٹائم تھوڑی لگتا ہے، ہم نے تو اپنی زندگی میں اتنا کچھ دیکھ لیا، لیٹ سی اس وقت دیکھیں گے، اللہ نہ کرے یہ کسی اور خاتون کے ساتھ ہوں جو کچھ ہے، کیونکہ چیز بالکل اب میں اس کو عورت کاٹ کے زمرے میں نہیں لے کے آ رہا، لیکن اگر میں نے اس کو اس طریقے سے بھی ڈسکس نہیں کیا نا تو سر پھر واقعی چیز خراب ہے۔ نہیں تو پاکستان کی 78 سالہ تاریخ کیا ہے؟ کیا 78 سال تاریخ؟ 78 سال تاریخ میں بھری پڑی ہے۔ محترمہ فاطمہ جناح صاحبہ کو ماضی میں، اسی طرح فیض احمد فیض صاحب کو، ذوالفقار علی بھٹو، آصفہ جہانگیر، ولی خان، نواز شریف، شہید بے نظیر بھٹو، جاوید ہاشمی، مریم نواز، بے شمار قداور شخصیات کو دی گئی تھی، مگر تمام فیصلے تاریخ کے کوڑا دان میں پڑے رہے۔ جنہوں نے دیا وہ نشان عبرت و لفظ گالی بن گئے، صرف اور صرف اتنا ہے۔ اور میرا خیال ہے یہ بھی ہادی چٹھا اور ایمان مزاری کے خلاف بھی جو جج صاحب نے سزا دی ہے، افضل مجوکا صاحب، ان کا فیصلہ بھی تاریخ میں یاد رکھا جائے گا اور بہت زبردست طریقے سے رکھا جائے گا۔ اور مجھے خیال ہے افضل مجوکا صاحب جو ہے نا وہ مترازع فیصلوں میں سے ہیں، اور پھر ان کو خیر جس طریقے سے یاد کرے تو آج بھی اس کی دنیا میں بھی سوشل میڈیا پہ کیا جا رہا ہے وہ جس طریقے سے کیا جا رہا ہے۔ لیکن خواجہ سعد رفیق مسلم لیگ نون کی ایک ڈیسنٹ سیاست کا وہ حصہ ہے بہت حد تک، وہ کہہ رہے ہیں کہ نا جیل بھرنے سے حکومتیں مضبوط رہ سکتی ہیں لیکن ریاستیں کمزور ہو جاتی ہیں، سیاسی مخالفن کی پکڑ دکڑ حکومتی کارکردگی کو گہنا دیتی ہے، تنقیدی آوازوں کا سامنا حقائق اور مکالمے سے گریز کریں، سچ سامنے لائیں یا اپنی غلطیاں سدھاریں، ہر مخالف کو پکڑا نہیں جا سکتا۔ ہاں رانا ثناء اللہ صاحب انہوں نے یہ ضرور کہا، انہوں نے کہا کہ ایمان مزاری میرے لیے قابل احترام ہے، وہ میری بہن بیٹی جیسی، مگر جو لوگ وردی اور ملک کے لیے جان دینے والوں کو گالیاں دیتے ہیں یہ انہوں نے کبھی نہیں کیا، یہ جھوٹا الزام ہے، میں نے تو کبھی نہیں دیکھا، یہ رویہ ناقابل قبول ہے، انہوں نے قربانیوں کی بدولت ہم آج دہشت گردی سے محفوظ ہیں، یہ انہوں نے لفظ استعمال کیے جی، انہیں کوئی اجازت نہیں دی جا سکتی اس سلسلے میں، رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا۔ خیر ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں تو میں اس پہ کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن انہوں نے کسی کو گالی نہیں دی۔ ہاں میں یہ ضرور بولتا ہوں کہ انہیں مارنگ بلوچ کے حق میں اور بہت سی ایسی آوازیں انہوں نے ضرور اٹھائی، لیکن سر مخالف آواز کو بند کرنا تو سمجھے بند کرنے پہ سزا شروع، یہ غلط چیز ہے۔ کسی اور ویسے بھی میں نے بتایا کہ وہ میں کہہ رہا ہوں میں عورت کارڈ نہیں کھیلا، لیکن سر ایمان مزاری کی ساس خود کہہ رہی ہے، مطیع اللہ جان کو فون پہ بات کرتا ہوں، میں نے کہا ہم صبح صبح ہمارے گھر پہنچ گئے لوگ کہ آپ نے خبردار اس فیصلے کے خلاف کوئی بات نہیں کرنی، میں آپ کا بڑا خیر خواہ بول رہا ہوں، بات کر رہا ہوں، نے کہا ہمارے گھر نوک کر کے ہمیں کہا کسی نے۔ اس کے بعد افضل منجوکا کا فیصلہ وہ بھی سمجھ آ گئی، جس میں انہوں نے ایران کو دہشت گرد اسٹیٹ قرار دے دیا، شرم آنی چاہیے، پتہ نہیں کس نے لکھ کے دیا ان کو یہ فیصلہ۔ ایمان مزاری کی ساس کہتی ہے کہ ایمان کی گرفتاری 2 زندگیاں خطرے میں پڑی ہے، ایک ایمان اور دوسرا ظاہری بات ہے انہوں نے کہا وہ امید سے ہیں۔ ساس طاہرہ علی نے انٹرویو دیا، انہوں نے کہا ایمان اس وقت نہیں بلکہ 2 جانیں ہیں، اس کو اٹھا کر پھینکا گیا، اس کو بھوکا رکھا جا رہا ہے، اس کو پانی نہیں دیا جا رہا ہے، ایک نہیں 2 جانوں کو خطرہ ہے، شی از ایکسپیکٹنگ، یہ ان کو بھی ختم کرنا چاہتے ہیں، ان کی نسلوں کو بھی ختم کرنا چاہتے ہیں۔ یہ بات بہت زیادہ ہائی لائٹ ہو گئی ہے، بہت زیادہ ہائی لائٹ ہو گئی ہے، بالکل یہ تو عمران خان صاحب کے خلاف بولتے ہیں، شیریں مزاری صاحبہ کہہ رہی ہے عمران خان بھی ایمان مزاری کا گلہ کرتے تھے کہ تمہاری بیٹی مجھ پر تنقید کرتی ہے، تو نواز شریف صاحب کو ووٹ دینے والی ہے، مریم نواز صاحبہ کو ووٹ دینے والی ہے، مگر یہ ایسا ہے، یہ سب ایسا ہے۔ بہرحال یہ تو اپنی جگہ پہ چل رہا تھا۔ دوسری خبر میں آپ کو دوں امریکہ کے حوالے سے نا، سر کہا جا رہا ہے اگلے 36 گھنٹے بہت زیادہ اہم ہے، امریکہ نے اچھی خاصی فوج کی ڈپلائمنٹ جو ہے نا ایران کے قریب سمندروں میں کر دی ہے، مردان میں مردان کہہ رہا ہوں
انہوں نے اردن میں لانچنگ پیڈ بنا دیا اور بھرپور ایک موبلٹی رکھی ہوئی ہے، جس کے سلسلے میں کہا جا رہا ہے کہ بڑے ہتھیاروں سے تیاری کی گئی ہے، اور ایسے جہاز بھی ہیں جو ایران کے لیڈرز انڈر گراؤنڈ بھی چھپے ہوں تو ان کو بھی ٹارگٹ کر سکتے ہیں۔ تو وہ فالس فلیگ آپریشن کو وہ جواز ضرور بنایا جائے گا۔ کل کچھ لوگ وی لاگس میں یہ بھی بتا رہے تھے کہ خامنائی سے دیگر لوگ انڈر گراؤنڈ چلے گئے ہیں جی، اور ان کو بھیج دیا گیا ہے، لال جمعے کا خطبہ بھی انہوں نے دیا، لیکن بہرحال ایسا ہے۔ لیکن کچھ لوگ انٹرنیشنل جو تجزیہ کار ہیں، جس میں پراوین سہانی، میں ان کی بڑی رسپیکٹ کرتا ہوں، انڈیا کے تجزیہ کار ہیں، وہ کہتے ہیں ہو سکتا ہے آخر میں امریکہ ایران پر حملہ کرنے سے باز آئے۔ اس کی وجوہات ہیں، ایران پر امریکی حملے کی صورت میں جوابی حملہ ہوگا جس سے آدھا اسرائیل تباہ ہو جائے گا۔ ایران جواب میں، دوسرے ایک پروفیسر فواد ایزدی کہتے ہیں ایران جواب میں خطے میں امریکی فوجی اڈوں پر حملہ کرے، کم از کم 500 امریکی فوجی مار کر تابوت امریکہ روانہ کرے تاکہ درد محسوس ہو کرے گا تاکہ درد محسوس ہو۔ مزید وہ کہتا ہے کہ ایران میں ان عرب ممالک کی آئل ریفائنریز پر حملہ کرے گا جن ممالک میں امریکی فوج تعینات ہے، امریکی فوجی اڈے ہیں، بعض متحدہ عرب امارات، بحرین، کویت، قطر، عمان وغیرہ۔ سب سے زیادہ خطرہ امارات کو ہوگا۔ اور ایک جگہ پہ جیفری میرا خیال ہے کہ اتنا نقصان ہوگا تھا دیکھ کر آخر ٹرمپ شاید حملہ نہ کریں اور کوئی بہانہ بنا کر پتلی گلی سے نکل جائیں، یہ کہا جا رہا ہے۔ مگر میرا نہیں ماننا کہ اتنی بڑی موبلٹی صرف ڈرانے کے لیے نہیں ہو سکتی۔ ڈرانا فار واٹ؟ کس چیز سے ریورس کرانا ہے ایران کو؟ ایران از موونگ فارورڈ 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 فارورڈ۔ یہ تو ڈرنے والے لوگ ہی نہیں ہیں، ڈرنے والے لوگ ہی نہیں ہیں، قطع نہیں ہے۔ اور اس بار ہی میرا خیال ہے کہ جواب اسرائیل کو اور زیادہ تگڑا ملے گا، لیٹس سی۔ لیکن یہ غیر معمولی موومنٹ ہے جی، جو میں آپ کو شیئر کرنے جا رہا ہوں، یہ غیر معمولی موومنٹ ہے۔ فیڈ بیک سمجھ ضرور آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی